بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، کیا حال ہے آپ سب کا؟ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے. ویلکم بیک ٹو مائی چینل ڈیلی فیشن ورلڈ. ویورز، آج ہم ڈیلی فیشن ورلڈ کی طرف سے بہت ہی خوبصورت اینڈ بہت ہی اسٹائلش پاکستانی سمر ڈریسز لے کر آئے ہیں. پرنٹڈ ڈریسز ہیں یہ اینڈ بہت خوبصورت بھی ڈریسز ہیں ویورز. ویورز، ان کا ہر کمبینیشن بہت پیارا ہے اینڈ بہت خوبصورت ہے ان کا کمبینیشن. تو ویورز، یہ دیکھ سکتے ہیں جیسے ریڈ اینڈ وائٹ کا کمبینیشن کتنا پیارا ہے. پاکستانی ڈریس ہے یہ، کسی ایونٹ کے لیے ہے ویور. یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ بھی شادی کے لیے کہیں جانا ہو تب کے لیے بھی ہے ویورز. یہ ویسے بہت پیاری ڈریس بھی ہے، بلیک کلر بہت خوبصورت لگ رہا ہے ویورز. یہ دیکھیے، یہ اسکائی بلیو ہے اینڈ کیپری ڈیزائن ہے ویورز. یہ بہت خوبصورت بھی دکھائی دے رہا ہے، یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ والا، یہ کتنا پیارا کلر ہے جس کے ساتھ آل وائٹ کیپری ہے. یہ ٹراؤزر بھی کہلاتا ہے ویورز، یہ بہت پیارا ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ اگین پکچر دکھائی ہم نے آپ کو تاکہ آپ ریپیٹ میں دوبارہ اچھی طرح دیکھ پائیں اس کا ڈیزائن. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ والا ڈیزائن کتنا پیارا ہے. یہ تو پکا شادی کے لیے ہے، بلیک ڈریس اور اوپر سے کڑاہی. یہ دیکھ سکتے ہیں یہ والی، یہ لائٹ پنک بیبی پنک کلر ہے ویورز. اس کا پرنٹ بہت پیارا ہے، اس کا ڈیزائن بھی بہت پیارا ہے. لیکن ویورز، میں چاہتی ہوں کہ پلیز آپ ہمارے چینل ڈیلی فیشن ورلڈ کو سبسکرائب کر دیں، لائک کر دیں اینڈ بیل کے آئیکن کو بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ ہماری آنے والی ویڈیوز کی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچے. ویورز، یہ بہت خوبصورت ڈریسز ہے. ہم نے آپ کو اس لیے بیل کے آئیکن کو کہا ہے تاکہ آپ کو ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن ملے اور اتنے خوبصورت ڈیزائنز آپ کو دیکھنے کو ملے ویورز. ویورز، ویسے یہ بہت خوبصورت بھی ہیں ڈیزائنز اور بہت پیارے بھی ہیں. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ والا کتنا خوبصورت دکھائی دے رہا ہے ویورز. یہ پاجامہ ہے اور یہ دیکھیے یہ والا ڈیزائن، یہ بیک سائڈ ہے، یہ بھی بہت خوبصورت دکھائی دے رہی ہے ویورز. ویورز، یہ بہت پیارا ڈیزائن ہے اس کا. تو یہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ والا بھی کتنا پیارا لگ رہا ہے. ڈیزائن ان کا بہت پیارا ہے اینڈ اسٹائل بھی اس کا بہت اچھا ہے ویورز. یہ بہت اچھا بھی ہے ڈیزائن اس کا ویورز. میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ پلیز آپ ہماری ویڈیو کو پورا دیکھیے گا، کیونکہ آگے بھی اور پیارے پیارے ڈیزائنز موجود ہیں آپ لوگوں کے لیے بھی ہیں، گرلس کے لیے بھی ہیں، ہر کسی کے لیے ہیں ویورز. ویورز، یہ دیکھ سکتے ہیں یہ والا کتنا پیارا پرنٹڈ ہے. پاکستانی ڈریسز ہیں ویورز، یہ تمام پاکستانی ڈیزائنز ہیں. یہ دیکھ سکتے ہیں اب آپ، یہ والا کتنا پیارا ہے ویورز. یہ سیکنڈ لاسٹ پکچر دکھا رہے ہیں ہم آپ کو، بلیو میں ہے یہ، پنچ کے ساتھ پاجامہ ہے اس کا. اور یہ دیکھ سکتے ہیں، یہ آخری پکچر ہے لاسٹ، اس کے ساتھ کمبینیشن اس کا بہت پیارا ہے. اوکے ویورز، آپ لوگ ہمیں سبسکرائب اینڈ لائک کرنا مت بھولے گا. تھینک یو، اللہ حافظ.